بسم الله الرحمن الرحیم. امام تقی جواد کی ذات، وہ عظیم ترین ذات کہ جس کے بارے میں خود امام کا جملہ، دسویں امام کا جملہ لقب ہے تقی جواد. غنی اور جواد کے اندر کیا فرق ہے؟ غنی کہتے ہیں اس کو تو انسان کی کسی ضرورت کو دیکھے اور اس ضرورت کو پورا کر دے، جتنی ضرورت ہے اتنا عطا کرنے والے کو غنی کہا جاتا ہے. لیکن جواد وہ ہے جو ضرورت سے زیادہ عطا کرتا ہے. امام جواد کی ذات اقدس وہ ہے کہ جو اتنا عطا کرنے والی ہے کہ انسان سوچ بھی نہیں سکتا. لہذا خود دسویں امام کا جملہ ہے جو تاریخ نے لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص اپنے رزق کی فراوانی کو چاہتا ہے، اپنے رزق میں کشادگی کو چاہتا ہے، اپنی رزق کی مشکلات کا حل چاہتا ہے، میرے بابا محمد تقی جواد کے وسیلے سے خداوند متعالی کی بارگاہ میں طلب کرے. خداوند متعالی کی بارگاہ میں طلب کرتے ہیں پروردگارا، امام محمد تقی جواد کے صدقے میں جو جو بے روزگاروں نے برسر روزگار فرما اور جو برسر روزگار ہیں ان کے رزق حلال و طیب میں کشادگی عنایت فرما، کہ وہ معصوم کے جس کے بارے میں خود دسویں امام کا جملہ ہے کہ اگر رزق میں کشادگی چاہتے ہو میرے بابا کے ذریعے سے وسیلہ کا تلاش کرو. اللہم صل علی محمد و آل